Zameen Zaman Tumhare Liye Makin Makan Tumhare Liye Zameen Zaman Tumhare Liye Makin Makan Chunino chuna tumhare liye Chunino chuna tumhare liye Bane do jahan tumhare liye Dahar mein zawan tumhare یہ شعر جو پڑھا ہے میں نے اس کو یاد رکھا بات کریں گے کون کہتا ہے وہ کون کہہ سکتا ہے اب یہ ہم نے بھی تو کہا نا دہن میں زبان تمہارے میں کس کس نے کہا واقعی دہن میں زبان حضور کے لیے ہماری ہے واقعی ایسا ہے کیا ہماری زبان ہے حضور کے لیے تو پھر گانے کیوں نکلتے پھر گالیاں کیوں نکلتی ہیں پھر غیبتیں کیوں ہوتی ہیں اگر واقعی حضور کے لیے ہیں تو پھر یہ حضور کے لیے ہی ہونی چاہیے یہ ہم جسوں کا کام نہیں ہے وہ جو کہنے والے تھے وہ کہہ گئے واقعی ان کی زبانیں تھیں حضور کے لیے ان کی جانیں تھیں حضور کے لیے اللہ اللہ اعلیٰ حضرت جیسے لوگوں کے لیے اور یہ شعر یاد رکھیے گا میں کہا رہا میں آخری میں بتاؤں گا جن کی زبانیں حضور کے لیے ہوتی ہیں جن کی جانیں حضور کے لیے ہوتی ہیں جن کا آنا حضور کے لیے جن کا جانا حضور کے لیے پھر وہ کیا کہیں گے آخر میں بڑی محبت سے زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے جنا میں چمن چمن سمن سمن پھبر پھبر جینا میں چمن چمن میں سمن سمن میں پھبن پھبن میں دلہن سزائے محن پہ ایسے منن سزائے محن بے ایسے منن یہ امن و امان تمہارے لیے زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہاری دمک تمہاری جھلک تمہاری مہک زمین و فلک سما کو سمک میں سکہ نشان تمہارے لیے زمین و زمان تمہارے
صفی حضرت ابراہیم علیہ السلام سے لے کر نوح علیہ السلام تک اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے لے کر آدم علیہ السلام تک سب کا ذکر ہو گیا. قیامت کا دن ہے. خلیل و نجی مسیح و صفی سبھی سے کہیں کہیں بھی بنی کہیں بھی بنی. خلیل و نجی مسیح و صفی سبھی سے کہیں کہیں بھی بنی. یہ بے خبری کہ خلق پھری کہاں سے کہاں تمہارے. آج دنیا میں ہم سنتے ہیں, ہمیں پتا ہے, ہم حدیث سے سنتے ہیں کہ قیامت کے دن ایسا ہوگا, قیامت کے دن ایسا ہوگا, ہمیں پتا ہے کہ کرم شفاعت کریں گے حضور ہی, تو پھر کیوں ادھر ادھر گزر جائیں گے؟ جب ہم کو پتا ہے کہ ایسا ہوگا تو قیامت میں ہم ڈائریکٹ کیوں جائیں گے؟ بات یہ ہے کہ وہاں بھلا دیا جائے گا, وہاں بھلا دیا جائے گا, اور نفسی نفسی کا عالم ایسا ہوگا کہ کسی کو کچھ یاد میں نہیں گا. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے, بڑی کمال کی بات ہے, امام کہتے ہیں خلیل و نجی مسیح و سبھی سبھی سے کہیں کہیں بھی بنی. یہ بے خبری, یہ بے خبری کہ خلق پھری کہاں سے کہاں تمہارے لیے. اور ایک دوسری بات بھی تھی جو امام کہتے ہیں, یہ کیسے کھلتا, یہ کیسے کھلتا کہ ان کے سوا شفیع نہیں, کبھی ادھر جائیں کبھی ادھر جائیں, کبھی اس نبی کے پاس کبھی اس نبی کے پاس, یہ کیوں؟ یہ اس لیے کہ کیسے کھلتا کہ ان کے سوا شفیع نہیں, ابس نہ اوروں کے آگے تپیدہ ہونا تھا. یہ جو ادھر جو جا رہے ہیں نا, یہ خامہ خواہ نہیں, بیکار نہیں ہے, بلکہ آج یہ راز کھولنا مقصود ہے کہ شفاعت کبریٰ کا دروازہ کون کھولے گا. خلیل و نجی مسیح و صفی سبھی سے کہیں ارے کہیں بھی بنی. یہ بے خبری کہ خلق پھری کہاں سے کہاں تمہارے لیے زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان. نہ چھوڑے لتے نہ اپنی گتے. بھائی مرحمتیں, اعلی حضرت جگہ لکھتے ہیں کہ جب پتا چل گیا کہ کرم کرنے والے کریم ایسے ہیں, اور فرماتے کہ میری شفاعت میرے ان گناہگاروں کے لیے ہے جن کو گناہوں نے ہلاک کر ڈالا, تو ایسے کریم ہیں تو بندہ پھر گناہ پر نہ لگ جائے بلکہ اب امتحان بڑھ گیا. امام کہتے ہیں تریاق پاس ہو اس کے باوجود بھی کوئی اشدہے کے منہ میں منہ نہیں دیتا, تریاق ہو اس کے باوجود کوئی تلوار پر پاؤں نہیں مارتا. پتا ہے آپ کے پاس علاج ہے لیکن پھر بھی آپ مارو گے نہیں, تو یہاں امتحان بڑھ گیا. امام کہتے ہیں کہ حضور کی رحمتیں دیکھیں اور ہم جیسے دیکھو نکما کو. یہ مرغمت کہ کچی متیں, مت کہتے ہیں عقل کو, مت ماری گئی کہتے ہیں تیری مت ماری گئی. اور یہ مرغمت کہ کچی متیں نہ چھوڑے لتیں, لت اسے نشے کی لت پڑ گئی, عادت. لت کہتے ہیں عادت کو, اور گت کہتے ہیں حرکت. کیا گت بنائی ہوئی ہے, کہتے ہیں یہ لتیں لتیں. یہ مرغمت کہ کچی متیں نہ چھوڑے لتیں نہ اپنی گتیں, قصور کریں اور ان سے بھرے قصور جینا تمہارے لیے, قصور کریں قصور کریں اور ان سے قصور جینا تمہارے. اشارے سے چاند چیر دیا,
छुपे हुए खुर को भर लिया, अंधे नजदी देख ले कुदरत रसूलुल्लाह, इशारे से चांद चीर दिया, छुपे हुए खुर को भर लिया, गए हुए दिन को असर किया, ये ताबो तमा तुम्हारे लिए जमीनों जमा तुम्हारे लिए मकीनों मका तुम्हारे, जिनकी जबाने उनके लिए, जिनकी जाने उनके लिए, जो यहाँ आए उनके लिए, जो वहाँ उठे उनके लिए, वही तो कहे तो जचता है सबा वो चले के बाग फले, वो फूल खिले के दिन वो भले, लिवा के तले सना में खुले रजा की जबान, के तले सना में खुले रजा की जबान, काश काश साथ हम सब भी हो जमजमा रजा जब सना के लिए, लिवा के तले सना में खुले रजा की जबान, ये जमीन लो जमा।